अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। गेम उलट चुकी है, इस्तीफे मंजूर कर लिए गए हैं। कप्तान के लिए और पीटीआई के लिए ये एक बड़ा झटका है। इस वीडियो के अंदर हमें बात करनी है कि अब आगे क्या होगा। पंजाब के अंदर भी बेशर्मी की सारी हदें पार की जा रही हैं। पीडीएम और खास तौर पे स्पीकर ने आइन की जिस तरह से धज्जियां उड़ा दी हैं, क्या स्पीकर राजा परवेज अशरफ पर कोई आर्टिकल 6 लगाने की बात करेगा? क्या इस मुल्क के अंदर इस बेशर्मी का कोई हिसाब लिया जाएगा? और भी बड़ी अहम खबरें हैं, वो भी इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इस समेत सबसे पहले जनाब, अब से कुछ देर पहले खबर आई कि स्पीकर राजा परवेज अशरफ ने 35 पीटीआई के एमएनएज के इस्तीफे कबूल कर लिए हैं। आपको पता होगा आज पीटीआई ने मुशावरत करनी थी, हतमी मुशावरत, कि कौमी असम्बली के अंदर वापस जाना है या नहीं जाना। कल भी ये ऐलान हुआ था कि कौमी असम्बली के अंदर वापसी हो रही है, क्योंकि एतमाद के वोट का कहना है या आदमी एतमाद मूव करनी है। तो इस सारे सिलसिले में और फिर अपोजिशन भी तो बनना है ना। कल को अगर कौमी असम्बली टूट जाती है, राजा परवेज अशरफ ने तो नहीं डिसाइड करना कि अबूरी वजीर आजम कौन होगा, अबूरी काबीना कौन होगी। तो लिहाजा इस सारे सिलसिले को हतमी शक्ल देने के लिए पीटीआई ने यह फैसला किया कि हम कौमी असम्बली में वापस जाते हैं। लेकिन जब फैसला हुआ, राणा सनाउल्लाह ने कहा कि हम पीटीआई को कौमी असम्बली के अंदर वेलकम करेंगे। आज अचानक खबर आई, अभी मैंने आपको नाम भी बताने हैं, कि 35 एमएनएज, 35 मेंबर पीटीआई के, उनके इस्तीफे कबूल कर लिए। कि ये बड़ा एक झटका है। लेकिन जो असूली और आईनी बात है, आज के दिन तक पिछले 8 महीनों से पीटीआई ने इस्तीफे दिए हुए हैं, और पीटीआई का एक ही मुतालबा था कि हमारे इस्तीफे कबूल किए जाएं, हम सब के इस्तीफे कबूल किए जाएं जो 123 मेंबर्स ने दिए हुए हैं। ये मामला हाई कोर्ट में भी गया, ये मामला हर जगह पे डिस्कस हुआ, लेकिन उन्होंने कहा क्योंकि स्पीकर का इख्तियार है तो स्पीकर अपने इख्तियार के मुताबिक तस्दीक करके ही करेगा। लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कहा कि हम इसमें इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। स्पीकर से बार बार कहा गया, शाह महमूद कुरैशी साहब ने खत भी लिखा, एक वफ्द ने मुलाकात भी कर डाली स्पीकर के साथ, पीटीआई के वफ्द ने। तो उन्होंने बताया क्योंकि वो 20 से 22 लोग हमारे साथ राब्ते में हैं, वो फोन करते हैं कि हमारा इस्तीफा जो है वो एक्सेप्ट ना करें, हमारे सिग्नेचर जाली हैं। फिर उन्होंने कहा कि कुछ लोग तो आपकी हाजिरी भी लगा के जाते हैं, कुछ लोग सैलरी भी लेते हैं, और कुछ लोगों ने, कुछ यानी मेंबर्स ने, एमएनएज ने, पीटीआई के मेंबर्स ने छुट्टी के लिए भी अप्लाई किया हुआ है कि हमारी गैर हाजिरी शुमार ना की जाए, बल्कि हम लीव पर हैं। तो लिहाजा स्पीकर ने कहा क्योंकि मेरा ताल्लुक है पीपल्स पार्टी से, हम असूली लोग हैं, हम जमहूरियत पर यकीन रखने वाले लोग हैं, और हमारा जो ईमान है वो जमहूरियत है, आइन है, हमने इस मुल्क को आइन दिया है, लिहाजा हम आइन के खिलाफ कोई भी काम नहीं करेंगे। आइन ये कहता है एक एक मेंबर मेरे सामने पेश हो, अपने इस्तीफे की तस्दीक करे, और जब वो स्पीकर को मुतमिन कर दे, कहा गया कि इकट्ठे भी ना आए, यानी इकट्ठे भी मुतमिन करने ना आए कि 130 120 जितने भी, यानी एक बड़ी तादाद आ जाए और कहे कि हम सारे इत्तेफाक करते हैं, करो हमारे कबूल। नहीं, उन्होंने कहा नहीं, इंडिविजुअल एक एक शख्स आए, सिग्नेचर की तस्दीक करे, इस्तीफा हाथ से लिखे, यानी सादे पेज पर हैंड रिटन हो, कंप्यूटराइज भी नहीं कि आपने जो कंप्यूटर से लिखा हुआ हो, हाथ से टाइप करे, हाथ से सिग्नेचर करे, और उसके बाद मुझे इंटरव्यू दे, यानी तस्दीक करे ना, उसके बाद मैं कबूल करूंगा। अब कितनी बड़ी बेशर्मी की बात है, कितना बड़ा फ्रॉड है, कितना बड़ा झूठ है। कहां गया आइन, कहां गया असूल, कहां गया ज़ाब्ता? ये बेशर्मी है, ये बेहूदगी है, ये 2 नंबरी है। अब आए वो नदीम अफजल चंद साहब और बाकी इत्जाज एहसन साहब या पीपल्स पार्टी के वो लोग जिनका ओढ़ना बिछोना जमहूरियत है, जो दिन रात असूल की बातें करते हैं और कहते हैं कि हम तो असूल पसंद लोग हैं, हम जमहूरी लोग हैं, हमारे जमहूरी रवैये हैं। ये जमहूरी रवैया है कि कल तक कह रहे थे कि इस्तीफे जो हैं वो एक एक आएगा तो उसके बाद कबूल करेंगे, अब तो वो गए भी नहीं। यानी जिन लोगों के इस्तीफे कबूल किए गए हैं, ये लिस्ट में
آپ کے جو ہے وہ سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو لوگ جناب جن کے استعفے قبول کیے گئے، یہ لسٹ آ چکی ہے میرے پاس جناب. اچھا جی، مراد سعید صاحب، عمر ایوب صاحب، اسد کیسر صاحب، پرویز خٹک صاحب، عمران خٹک صاحب، شہریار افریدی صاحب، علی امین خان گنڈا پور صاحب، نور الامین قادری صاحب، راجہ خرم شہزاد صاحب، علی نواز اوان، اسد عمر، صداقت علی عباسی، اچھا جی، غلام سرور خان، شیخ راشد شفیق، شیخ رشید احمد، منصور حیات خان، فواد احمد چودھری، اچھا جی، ثناء اللہ خان مستی کھیل، محمد حماد اظہر صاحب، سنتے جائیے گا، شفقت محمود خان، ملک محمد عامر ڈوگر، مخدوم شاہ محمود قریشی، زرتاج گل، فہیم خان، سیف الرحمان، محمد عالمگیر خان، سید علی حیدر زیدی، آفتاب حسین صدیقی، عطا اللہ، آفتاب جہانگیر، محمد اسلم خان، محمد نجیب ہارون، محمد قاسم خان سوری، اور ریزرو سیٹ پر جناب عالیہ حمزہ ملک، نمبر 2 کنول شوزب. یہ جناب 35 استعفے ہیں. ان 35 میں سے کوئی ایک بھی گیا ہے؟ کوئی ایک بھی تصدیق کے لیے گیا ہے؟ یعنی اب قانون کدھر گیا؟ اب آئین کدھر گیا؟ اب عدالتیں کدھر گئیں؟ اب جناب اب سپیکر صاحب کا اصول کدھر گیا؟ سپیکر صاحب کی سٹیٹمنٹس کدھر گئی؟ یہ بے شرمی کی حد ہے. جتنی بے شرمی کہا جائے اتنی ہی یہ بے شرمی ہے جب ایک جماعت کہہ رہی ہے کہ ہمارے استعفے قبول کرو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور پھر جناب نہیں کیے گئے. پھر 35، یعنی عدالتوں کو اس پہ تو پوچھنا چاہیے نا. جب آپ کہتے ہو کہ تصدیق کریں گے، ایک ایک کر کریں گے، پہلے جو 11 قبول کیے تھے وہ بھی پیش نہیں ہوئے تھے ایک ایک کر کے، تو اور یہ 35 بھی نہیں ہوئے، تو آپ یہ 35 کیسے کر لیے؟ اور اس سے بڑی تیزی دیکھیے، الیکشن کمیشن نے فوری طور پہ ان 35 کو ڈی نوٹیفائی کر بھی دیا. یعنی واپس آ کر کوئی گیم یہ نہ کر سکیں یہاں پہ، اس سے وہ بچنے کے لیے یہ سارا اب جناب پی ٹی آئی عدالت سے رجوع کر سکتی ہے. عدالت سے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے جناب رجوع کر سکتی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ تو کوئی حل نہیں ہے. دیکھیں ان کا یہ اعتراض نہیں کہ ہمارے استعفے قبول کیوں کی گئے ہیں. ہو سکتا ہے کچھ لوگ کہیں گے کتنا بڑا یو ٹرن ہے عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا، بڑا یو ٹرن لے رہے ہیں، یہ تو اب چیخ رہے ہیں استعفے قبول ہوئے ہیں، ان کی تو چیخیں نہیں کر رہی ہیں ان کے استعفے قبول ہو گئے. یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے 123 نے استعفے دیے ہیں، 123 کے قبول نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ اور پھر اگر تم کہتے ہو کہ باقیوں کے وہ ایک ایک کر کے پیش ہوں، تو یہ 35 بھی ایک ایک کر کے پیش نہیں ہوئے، وہ 11 پہلے بھی ایک ایک کر کے پیش نہیں ہوئے. تو تم ہو کیا؟ تمہیں کون سا قانون، تم کون سا آئین سمجھ آتا ہے؟ تم یہ ملک کے آئین کا مذاق اڑا کیوں رہے ہو؟ اور اس ملک کی عدالتیں یہ قومی اسمبلی ہے حضور، یہ قومی اسمبلی ہے، اور یہ ساتھ پیدل چلے نا قومی اسمبلی سے نکل کے سپریم کورٹ تک پہنچنے میں 30 سیکنڈ لگتے ہیں. 30 سیکنڈ قومی اسمبلی کے گیٹ سے جاتے ہوئے پیدل سپریم کورٹ 30 سیکنڈ. لیکن یہ 30 سیکنڈ کی دوری پر سپریم کورٹ کو کیوں آئین کی دھجیاں اڑتی ہوئی نظر نہیں آتی؟ خیر جی، اب پی ٹی آئی کے پاس آپشن یہ ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں، اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے یہ یہی پلان کر رہے ہیں نا کہ اگر رن آف الیکشن ہوتا ہے، رن آف الیکشن بھی ہم ہی جیتیں. یعنی وہ 172 پورے نہ کر سکے تو اس کے بعد جو رن آف الیکشن ہوتا ہے کہ جس کی میجورٹی ہو، پھر ظاہر ہے اگر 35 سے اور کم ہو گئے پھر یہ پی ٹی آئی اگر اسمبلی میں واپس جاتی بھی ہے تو میجورٹی تو نہیں ہوگی رن آف الیکشن، یہ اس طرح کی کوئی سچویشن بنتی ہے تو یہ خیر جی بہت ہی ایک غیر اخلاقی حرکت کی گئی. اور دوسری غیر اخلاقی اور شرمناک حرکت پنجاب کے اندر آہد چیمہ، جن کا دن کو بھی میں نے ذکر کیا تھا، جن پر بے شمار الزامات ہیں، آہد چیمہ کا نام حضور دے دیا وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے. اور دوسرا کون سا؟ محسن نقوی. محسن نقوی کا آپ کو پتہ ہے؟ محسن نقوی وہی چینل 24 کا مالک، وہی سٹی 42 اور یہ چینل 24 جو ہے اس کا مالک محسن نقوی، اور زرداری کا ٹاؤٹ، اور یہ جو عدم اعتماد، یہ بندے لوٹے بنانا، اور اس کے علاوہ چودھری شجاعت سے خط لکھوانا، یہ سارے معاملوں کا ماسٹر مائنڈ زرداری کا چیلا ہے، اور چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کی بھانجی کا شوہر ہے. یعنی یہ رشتے میں اس کا یہ مونس الہی کا بہنوئی ہی لگتا ہے کیونکہ ان کی کزن کا یہ ہسبینڈ ہے. اور اس کے علاوہ چودھری سالک حسین جو کہ شجاعت حسین کے صاحبزادے ہیں، اور یہ محسن نقوی دونوں ہم زلف یعنی دونوں کی بیویاں جو ہیں وہ بہنیں ہیں. تو لہٰذا یہ معاملہ ہے.
یعنی ذرا بھی سیریس نہیں لیا گیا. علیم خان کا پہلے نام آیا, پھر جناب وہ نام اسد بھون کا نام آیا, اسد بھون صاحب کا, اور اس کے بعد جناب احد چیمہ کا نام آ گیا, اور اب جناب محسن نقوی صاحب کا نام آ گیا. تو لہٰذا وقت تو تقریباً اب ختم ہونے والا ہے. پی ٹی آئی نے جو نام دیے تھے وہ معقول تھے, وہ سب کے لیے قابل اعتبار تھے, اور وہ دونوں جماعتوں کے ساتھ کام کر چکے تھے. سخیرہ صاحب بھی کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ, اور نون لیگ کے ساتھ کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے تو مذاق بنا دیا ہے. اتنے شرمناک, یعنی وہ احد چیمہ جس پر درجنوں کیسز ہیں نون لیگ کی طرف سے کہ کرپشن کے انبار لگائے, وہ جو پانی صاف پانی کمپنیاں اور ساری ان چیزوں کے اندر وہ جیل رہ چکے ہیں. اور محسن نقوی ایک ایسا قابل اعتراض انسان جو زرداری کا چیلا ہے اور ایک میڈیا کا مالک ہے. یعنی کبھی نجم سیٹھی کو لگا دو صحافی کو, کبھی ایک میڈیا چینل ٹی وی چینل کے مالک کو وزیر اعلیٰ لگا دو, اور اس ساری کہانی میں نجم سیٹھی ابھی بھی انٹرسٹڈ ہے کہ مجھے لگا دیا جائے. تو یہ معاملات ہیں جی, اس ملک کے اندر بے شرمی ہو رہی ہے, اور بے شرمی کی ساری حدیں بلکہ پار ہو رہی ہیں. پاکستان زندہ باد.